تجربے والے کا یقین مضبوط ہو جاتا ہے. لیکن تجربہ ادب کے اندر ہو, ادب سے باہر کوئی شرط لگا لے خدا سے, تقاضا کروں کہ مجھے سکون ہو, ممکن کہیں بھٹک نہ جاؤں یا کسی کے حد سے نہ چڑھ جاؤں. چڑھ جاتے ہیں جی حد ہے. پیسے میں اصلی نکلی ہوتا ہے, کھانے میں اصلی نکلی ہوتا ہے, ہر چیز آدمیوں میں اصلی نکلی ہوتا ہے, پیروں میں اصلی نکلی ہوتا ہے, ہر چیز. جلدی کسی چیز میں نہ کریں, خدا سے نیت اچھی رکھ کے اس کا تجربہ کریں. اگر سچا ہوگا تو اس کو خبر آ جائے گی. کسی صورت میں جو ان کی طرف سے خبر آتی ہے اس میں بڑا اثر اور بڑی پکی خبر ہوتی ہے, اس کے سوال جواب سب ختم ہو جاتے ہیں. کبھی کچھ ہوا ہوگا تو 24 گھنٹے میں اس چیز کی باتیں کرتا ہوں, دیکھو بیٹھے ہوئے ہیں ہم مخلص بند رہے ہیں. یہ سوچ تک چلتے ہیں, آگے نہیں چلتے ہیں, مانتے بھی ہیں سب کچھ. دل اللہ اکھیڑے تو اکھڑے نا. اللہ کی حکمتیں ہیں, دخل نہیں دینا چاہیے. کوئی جتنا زور لگائے فائدہ نہیں ہے, لیکن لگانا چاہیے. ان کو پسند ہے چیز, کہ کسی پہ کرم تھا بہت تو خوشی کا اظہار کیا. جس میں مفہوم تھا تمہاری عادت نبیوں والی ہے, نبیوں کی طرح زور لگاتے ہو, ایسا مفہوم تھا. اس کی سمجھ اتنی خوشی تھی آقا. آج سب کو تو نہیں لگا سکتے نا آقا کی طرح, ماننے میں تو سب مانتے ہیں. کوئی ماننے کے ساتھ ان سے محبت کا معاملہ کرنا چاہتا ہے, جو مانتا ہے محبت کا معاملہ نہیں کرتا ہے. ایک مانتا ہے اس کی تمنا ہوتی ہے میری آقا جی سے محبت کا معاملہ ہو, یہ زیادہ قسمت والا ہے نا. اس کے دین دنیا سب آسان. وہ ایسا ہو جاتا ہے جو آقا سے ایسا معاملہ سچائی سے جس سے جاتا ہے, پتہ کیسا ہو جاتا ہے. خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے, خدا اس کو ایسا کر دیتا ہے. اللہ کرے سب ایسے ہو جائے.